बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नमाज़ मगरब अदा हो चुकी है। नमाज़ मगरब के बाद हम फिर तशरीफ अपनी ड्यूटी पे ला चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, नमाज़ मगरब के बाद माशाल्लाह जो ही जैसे रोज़ माशाल्लाह हो रहा है रमज़ान शरीफ में, नमाज़ मगरब के बाद लंगर तकसीम होता है, वैसे ही लोगों को बिठा के खिलाया जा रहा है। नाज़रीन देख रहे हैं आप, और नाज़रीन जो हमारे नन्हे मुन्ने सना तशरीफ़ फरमा हैं जिनको हमने दावत दी आज तैमूर सुल्तान नक्शबंदी, उनसे हम अपील करते हैं कि वो हमें एक नाशरी सरकार को सुनाए। मैं आपकी
gadi ka ya mustafa ata ho aur ek baar phir dikha do ramzan mein madina bar phir dikha do ramzan mein madina beshak bana do aka mehman do ghadi ka beshak bana do aka mehman do ghadi ka kar lo nazara aakar main aapki gali ka ya mustafa ata ho aur phir sabz sabz gumbad ki dekh lo pahare phir sabz sabz gumbad ki dekh lo bahare ab izn de to aka phir mujhko hazri ka ab izn de to aka phir mujhko hazri ka kar lo nazara aakar main aapki gali ka ya mustafa ata ho rota hua phirao daage jigar dikhao rota hua افسانبی سناؤں میں اپنی بے کسی کا افسانبی سناؤں میں اپنی بے کسی کا کر لو nazara aakar main aapki gali ka ya mustafa ata ho aur mizan pe sab khade ho पे सब खड़े हैं आमाल तुल रहे हैं मीज़ा पे सब
سب کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں رکھ لو بھرم خدا را عطار قادری کا رکھ لو بھرم خدا را عطار قادری کا کر لو نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا اب کمی کا تصور بھی کیسا ارے کیسا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں اور کوئی مولا لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو کوئی مولا لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں اور اس کلام دا حاصل کلام شیر اس کا نا کہ ان کے دربار سے جب میں نے پنج تن کے
وسیلے سے مانگا پنج تن کے وسیلے سے مانگا ان کے دربار سے جب میں لے پنج تن کے وسیلے سے مانگا پنج تن کے وسیلے سے مانگا مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے مجھ کو خیرات پور ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں مجھ کو خیرات پور مجھ کو خیرات پور ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں بڑے کریم ہے بڑے کریم ہے بڑے کریم ہے وہ بے طلب ہی دیتے ہیں بڑے کریم ہے وہ بے طلب ہی دیتے ہیں بڑے کریم ہے بڑے کریم ہے بڑے کریم ہے وہ بے طلب ہی دیتے ہیں وہ منتظر نہیں رکھتے وہ منتظر نہیں رکھتے کسی کو کل کے لیے مجھ کو خیرات پور ملی ہے مجھ کو خیرات پور ملی ہے خوب میرے گزارے خودی بیک دے میرے آقا خودی بیک دے اور خود کہے منگتے کا بھلا ہو مجھ کو خیرات پور ملی ہے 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 خوب میرے گزارے ہوئے ہیں جدھر جدھر بھی گئے وہ کرم ہی کرتے گئے جدھر جدھر بھی گئے وہ کرم ہی کرتے گئے کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے مجھ کو خیرات پور ملی ہے مجھ کو خیرات پور ملی ہے مجھ کو خیرات پور ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں اور دور ہونے کو ہے اب یہ دوری ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری خواب میں مجھ کو آقا کے در سے خواب میں مجھ کو آقا کے در سے حاضری کے اشارے ہوئے ہیں خواب
خواب میں مجھ کو آقا کے در سے حاضری کے اشارے ہوئے ہیں۔ یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں۔ چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی، آل زہرا کی کر لو غلامی، ان کے صدقے سے زاہد نیازی، ان کے صدقے سے زاہد نیازی، نیازی ان کے صدقے سے زاہد نیازی، نیازی ان کے صدقے سے زاہد نیازی۔ پرسکوں غم کے مارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں۔ اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے مگتے تمہارے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، ہماری خوش نصیبی ناظرین آج ہمارے درمیان تمور علی قابلی صاحب تشریف لائے ہیں۔ میں پاکستان لاہور سے صوفی ویلفیئر سوسائٹی، ایک کیمرہ مین، رپورٹر اور پوری ٹیم کی طرف سے تمور بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہماری خوش نصیبی آج ہمارے درمیان جو انٹرویو دینے کے لیے تشریف لائے ہیں ڈاکٹر محمد سعید صاحب، میں گزارش کرتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے وہ ہمارے پاس تشریف لائیں، اور یہ جو دسترخوان یہاں پر لگ رہا ہے، جو دو ساتھی جو خدمت دے رہے ہیں، ان کے بارے میں ہمیں بتائیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر سعید صاحب، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے تشریف لانے پر۔ اور ماشاءاللہ ناظرین، یہ جنرل ہاسپٹل کے ماشاءاللہ بہت ہی ڈی ایم ایس ڈاکٹر ہیں، اور ماشاءاللہ بہت ہی پیار کرنے والے اور درویش ڈاکٹر ہیں جی۔ ان کی مہربانی، ان کو آنے پر ہم خوش آمد، تمام صوفی ویلفیئر کی ٹیم خوش آمدید کہتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب آپ تھوڑا سا ہمیں کچھ آگاہ کریں ویلفیئر سوسائٹی کے حوالے سے، ناظرین کو بتائیں، اور ماشاءاللہ پورے رمضان شریف کی افطاری سفرہ، مدنی سفرے کا بھی، تاکہ سب ناظرین کو آپ نے بتانا ہے ماشاءاللہ کہ کسی کو کیا کچھ ادھر حاصل ہو رہا ہے، اور ماشاءاللہ کتنی برکتیں ہیں رمضان شریف کی۔ اللہ تعالیٰ صحت دے، حیاتی دے، پوری نے ٹائم رکھے۔ حضرت صوفی اکبر بدنی صاحب، ان کی یہ کاوش، انہوں نے ایک نئی چیز جو مدنی سفرہ لگایا ہے، اس میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ روزانہ آ کے شرکت کرتے ہیں اور افطاری بھی کرتے ہیں، کھانا بھی کھاتے ہیں، اور ساتھ نماز بھی یہاں پہ پڑھتے ہیں۔ تو صوفی صاحب کی یہ ایک دوسرے اصلاحی کاموں کی طرح غریبوں کو کھانا تقسیم کرنا، اور انہیں یہ احساس دلانا کہ چلے کچھ عرصے کے لیے اکٹھے ہو کر وہ بیٹھ جاتے ہیں، اور انہیں یہ احساس محروم جیسے ہمارے معاشرے میں آیا ہوا ہے، اس کو یہ بانٹنے کے لیے ایک بہت اچھا ایک قدم ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے، اور مزید اس میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کرے۔ میری تمام ساتھیوں سے بھی درخواست ہے تو وہ بھی اس کو بڑھانے کے لیے تقدو کریں،
اور اپنی آراء جو ہیں وہ ہمیں دیتے رہیں تاکہ اس کو مزید ہم بہتر بناتے چلے جائیں. آپ مخیر حضرات ہیں ان کے لیے کیا پیغام؟ مخیر حضرات جو ہیں ان سے بھی تعاون کرنے کے لیے میں انہیں پیغام دیتا ہوں کہ وہ خود یہاں پر آئیں, ہمارے انتظامات دیکھیں اور اس کی اصلاح کریں, اور ساتھ ساتھ ہمیں ہمارے ساتھ ہاتھ بھی بٹائیں تاکہ جب خاصے ہاتھ ملیں گے تو یہ سلسلہ جو ہے نا دوسرے علاقوں میں بھی کہتا جائے گا. اور یہ بڑی اچھی کاوش ہے, اس سے ہم غربت تو نہیں ختم کر سکتے لیکن غریب لوگوں کا ایک احساس جو ہوتا ہے اس کو ہم تھوڑا سا بانٹ سکتے ہیں. ماشاءاللہ مدنی سفرے کے بارے میں کچھ بتائیں گے جو یکم سے لے کر آج 12 رمضان المبارک ہو چکا ہے. ماشاءاللہ اور بھی میں نے سفرے دیکھے ہیں لیکن یہ بہت اچھا جا رہا ہے اور کمپیریٹیولی دوسرے سفروں کے مقابلے میں یہاں پہ کافی ڈسپلن ہے اور بہت ہی نظم و ضبط اور فوڈ کی جو کوالٹی ہے وہ بھی کافی بہتر ہے اور بہت ہی اس میں دیکھ کر مزہ آ رہا ہے اور اچھا یہ لگ رہا ہے. شکریہ ڈاکٹر سعید صاحب آپ کا بہت بہت, اور ان کے ساتھ جو تشریف فرما ہیں صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے جو ماشاءاللہ ممبر ہیں, سیکرٹری ہیں, جنرل سیکرٹری جناب شیخ لیاقت علی قادری صاحب, تھوڑی بہت ہی ہم ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں سوسائٹی کے حوالے سے اور مدنی سفرے کے حوالے سے ان کے کیا اظہار ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارا مدنی سفرہ, یہ ہمارے روحانی پیشوا جناب الحاج خواجہ صوفی محمد انور مدنی رحمۃ اللہ, ان کی کاوشوں میں ایک مزید کاوش ہے. اس سے پہلے بھی ماشاءاللہ وہ ان فلاحی کاموں میں ابھی تک وہ کر رہے ہیں, جن میں یتیم مسکین غریب بچیوں کی اجتماعی شادیاں ہیں, غربا لوگوں میں ان کے وظائف اور کچھ مدرسوں سرپرستی, اور اسی طرح ہی ابھی 5 ماہ پہلے ہم نے صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے پلیٹفارم پہ یہ تقریباً 700 خاندانوں کو خشک راشن کی تقسیم کا سلسلہ بھی شروع کیا ہوا ہے, جو کہ تقریباً ہر مہینے ایک فیملی کا جو راشن ہے وہ تقریباً 1500 روپے فی کس ہے, جو ہم 700 افراد کو یہ راشن تقسیم کر رہے ہیں. اور اس کے بعد یہ جناب صوفی محمد انور مدنی صاحب کا یہ اگلا یہ حکم تھا کہ رمضان المبارک میں, جیسے کہ میں ادھر مدینہ منورہ میں سرکار کے قدموں میں یہ سفرہ لگا رہا ہوں, اسی طرح یہ ایک سفرہ جو ہے نا لاہور میں بھی آپ بھی شروع کریں, اور یہ سفرہ اور مدینہ کا سفرہ یہ دونوں ماشاءاللہ ایک ہی سلسلے کی دونوں کڑیاں ہیں, یہ کوئی اس سے مختلف نہیں ہے. اور الحمدللہ ان کی سرپرستی اور ان کی دعاؤں سے یہ سفرہ جو ابھی تک ہم آج 12 دن سے چلا رہے ہیں, وہ باقی میں نے آج تک دوسرے اور بھی کئی سفروں پہ جا کے دیکھا ہے, لیکن اتنا ڈسپلن, اس قسم کا انتظام, یہ ماشاءاللہ یہ ہمارے ساتھیوں کی کاوشوں کا نتیجہ ہے, جس میں سب سے زیادہ میں جو ہے نا ان کاوشوں میں سب سے زیادہ کاوش جو ہے ندیم مٹی صاحب جو ہمارے دادا دربار رضا گڑھ تقسیم کے اہم رکن ہیں, ان کی ٹیم ہمارے ساتھ یہ جو تعاون کر رہی ہے, اس ان کے تعاون سے یہ ماشاءاللہ انتظام بہت اچھا چل رہا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو دین دنیا کی نیند سے نواز دے. ماشاءاللہ یہ بھی میں نے سنا ہے کہ 16 اگست کو, اس کے بارے میں کیا؟ ہاں جی, ہم 16 اگست بروز منگل تقریباً 400 غربا میں عید کے سلسلے میں نئے کپڑے تقسیم کر رہے ہیں, جو کہ جس میں 200 تقریباً چور کے مردانہ ہیں اور 200 کے قریب ہی زنانہ ہوں گے, یہ غربا میں تقسیم کیے جائیں گے, جو 16 اگست روز منگل انشاءاللہ یہ تقریب ہم انعقاد پذیر کر رہے ہیں, اور اس کے بعد عید کے قریب 25 اگست کو ہم اپنے ماہانہ جو ہمارا ہر ماہ جو روٹین ہے لنگر کی تقسیم, 25 اگست کو انشاءاللہ وہ لنگر کی تقسیم بھی کی جائے گی. شکریہ مہربانی شیخ لیاقت علی قادری صاحب. ناظرین آپ نے, یہ جنرل سیکرٹری ہیں صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے, ان کی بھی آپ نے گفتگو سنی, اور جناب ڈاکٹر سعید صاحب جو جنرل ہاسپٹل کے ماشاءاللہ ڈی ایم ایس ہیں, ان کی بھی گفتگو سنی.
ناظرین ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک حضور قبلہ صوفی صاحب جو مدینہ شریف مقیم ہیں اللہ پاک ان کو عمرِ خضری عطا فرمائے اور ان کے رزق مال جان میں برکت عطا فرمائے اور ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں یہ جو صوفی ویلفیئر سوسائٹی پورے پاکستان میں پھیلنی چاہیے بلکہ پورے پاکستان میں کیا پوری دنیا میں چرچے ہونے چاہیے اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کے صدقے سے ان کے ماشاءاللہ پاک دھرتی پہ رہتے ہیں سرکار کے صدقے سے ان کے اوپر اتنی مہربانی سرکار نے فرمائی غریب غربا میں ماشاءاللہ وہ اتنی غریب غربا کی مدد بھی کرتے ہیں اور اللہ پاک ان سے بہت اچھے کام لے رہا ہے اور ہم بھی یہ امید کرتے ہیں کہ ہمارے لیے جتنے بھی ساتھی کھڑے ہوئے ہیں جتنے بھی افطار روزے دار جنہوں نے افطاری کی ہے سب کے لیے روزہ رسول پہ جا کے دعا کریں اور اللہ پاک ہمارے ملک کی خیر فرمائے آمین اور اللہ پاک ہمیں نیک اور صالح بنائے آمین ناظرین اب ہمیں اجازت دیجیے کیمرہ مین محمد شہزاد اور ان کی ٹیم کے ساتھ میں جہر مندر لاہور سے اجازت چاہتا ہوں حضرات اب ہمیں اجازت دیجیے اللہ حافظ